هذا شو زي المكان ودلت هنا زمانا لار نوم بوهار لی زمانو میخیار بولی ری خیش که میکری نوابو جی سب ستاپ زیر اوچت کلی نوابو جی سب ستاپ نو مزدورکار سلیم بیش بی اوچه اوچت کلی بی دی کن تانی والی اوچت کلیم جی خجی دا بنگار دا تکارو چی دی طول شپ بیگا والیم تکولیم مالی بلکل وخی ولی دا خبوتا مو گوره دی دا نمخ بی دی سروتا بگیو گوره خب بگی نامو خو عمران خان ملک صفا کئی دا گندگیری لر کئی دگا میں مقصد جدا صفا کی دا نو خان نو شیر کلانی سے جو برخاست کی اور خصوصی آئی جی سے تداوے من ابل من درو رے آئی جی سے لالو چی آئی جی سے پدل نو خار کے دا کار چالو دے بغیر کس پارٹی سے ہیں میرا نام ولایت خان ہے میں پی ٹی آئی سے تعلق رکھتا ہوں یہ میرا بھتیجا غیر قانونی اور پولیس والے نے رکھا ہوا تھا میں نے عدالت میں درخواست کیا تھا اور بیلف میرے ساتھ گیا تھا وہ در ملک آباد چوکی میں برامد کر دیا تھا کلانی سی چورا نے 15 لاکھ اسی 2 لاکھ میں ورگلی 13 لاکھ نن نیٹا ہوا پیسے میں ورن نے سی دیا رانو فیشتو خمنگ پہ بیلف اور وا چولو اس مو بیجے اس مو بیجے بیلف پولیس والا ویچی اولوے ریکور کو اس مزید عدالت کاروائی بکی سیشن راشی ملزم پیش شی آیا دا واقعہ عمدہ سے شویدہ بیلف رپورٹ ورکی بس بیا وقتی شی انشاءاللہ.